मेजर मोहम्मद तुफ़ैल शहीद, क्लास 5th। आज हम सबक पढ़ेंगे मेजर मोहम्मद तुफ़ैल शहीद। बड़ा जज्बाती सा सबक है बच्चों, पढ़कर शायद हम लोग भी जज्बाती हो जाएं, क्योंकि वतन का मामला है और शहादत का मामला है, तो यकीनन हमारे जज्बात में भी इजाफ़ा होगा। पहले हम इसकी रीडिंग करते हैं, फिर हम देखते हैं कि इसमें जो है वो मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद के बारे में क्या बताया गया है। पाकिस्तान की अस्करी तारीख़ अपनी फ़ौजियों की शुजाअत और बहादुरी की लाताद और बेमिसाल दास्तानों से भरी पड़ी है। शुजाअत और बहादुरी की ऐसी ही दास्तानों में एक दास्तान निशान हैदर पाने वाले मेजर मोहम्मद तुफ़ैल शहीद की भी है, जिसकी गैरत ने अर्ज़ पाक का 1 इंच इलाका भी दुश्मन के कब्ज़े में देखना गवारा ना किया, और जब तक दुश्मन से अपना खोया हुआ इलाका ना छुड़ा लिया, चैन से ना बैठे। पाक फ़ौज के इस मुजाहिद ने वतन अज़ीज़ की हिफाजत के लिए अपनी जान का बेलौस नजराना पेश करते हुए वतन के दिफा का अहम फरीज़ा सर अंजाम दिया। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल 1914 में मशरक़ी पंजाब के इलाके होशियारपुर में पैदा हुए। 1943 में फ़ौज से वाबस्ता हुए और वो मजबूत आसाब और पुख्ता इरादों के मालिक इंसान थे। 1958 में भारत ने रात के अंधेरे में साबका मशरक़ी पाकिस्तान के एक गांव लश्मीपुर पर कब्ज़ा कर लिया। पाक फ़ौज ने दुश्मन के कब्ज़े से अपना इलाका आज़ाद करवाने के लिए मेजर मोहम्मद तुफ़ैल का इंतख़ाब किया। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल इस वक्त 16वें पंजाब रेजिमेंट के बटालियन के कंपनी कमांडर थे। 7 अगस्त 1958 को मेजर मोहम्मद तुफ़ैल अपने जवानों के साथ लश्मीपुर के महाज पर पहुँचे। सूरत हाल का जायज़ा लेने पर मालूम हुआ कि दुश्मन की भारी फ़ौज ने एक ऊंचे टीले पर कब्ज़ा कर रखा है। दुश्मन की फ़ौज ने वहाँ मोर्चे बना रखे हैं, मशीन गनें, मार्टर गनें नस्ब की हुई हैं। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल ने भांप लिया, यानी जान लिया कि हमारी फ़ौज की तादाद दुश्मन के मुकाबले में कम थी। इसके अलावा बुलंद टीले पर काबिज़ होने के बायस दुश्मन की पोजीशन भी बेहतर है, यानी ऊंचाई से तो आपको पता है ना नीचे का सारा इलाका नज़र आता है, लिहाजा दुश्मन को सारा इलाका नज़र आ रहा था। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल ने दुश्मन के हज़ारों फ़ौजियों का मुकाबला करने के लिए अपने 75 बेहतरीन जवानों का इंतखाब किया और उनको 3 दस्तों में तकसीम कर दिया। कितने आए होंगे एक दस्ते में? 25-25 ना। उन्होंने अपने मातहत मोहम्मद आज़म को अपना नायब मुकर्रर किया और 2 दस्ते इनकी निगरानी में दी। उन्होंने 2 अतराफ से हमला करना था। तीसरा दस्ता मेजर मोहम्मद तुफ़ैल की क़यादत में था, जिसने लंबा चक्कर काटकर टीले के पीछे से हमला करना था। हमले के लिए सुबह 4 बजे का वक्त मुकर्रर हुआ। इससे पहले रात के अंधेरे में वो अपने साथियों समेत दुश्मन की तरफ बढ़े। 25 जवानों के इस दस्ते की कमान संभाले हुए मेजर मोहम्मद तुफ़ैल दुश्मन के मोर्चे के बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए। दुश्मन को जब अंदाज़ा हुआ कि हमला होने वाला है, तो उसने अंधाधुंध मशीन गनों से गोलियों की बौछार कर दी। मशीन गन चलती है बच्चों, ऑटोमेटिक होती है। पाक फ़ौज के सिपाहियों की तरफ से अल्लाह अकबर की आवाज़ बुलंद हुई और मार्के का आगाज़ हो गया, यानी जंग का आगाज़ हो गया। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल सबसे आगे थे। उन्होंने सबसे पहले दुश्मन की एक मशीन गन चौकी पर दस्ती बम फेंका। दस्त का मतलब हाथ होता है ना बच्चों, हाथ से दस्ती बम निकाला और फेंका और इसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया। किसको खामोश किया? मशीन गन को। अपनी तबाही का ये मंजर देखकर दुश्मन की एक फ़ौजी ने दूसरी मशीन गन से गोलियों की बौछार कर दी। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल इसकी जद में आ गए और 3 गोलियां इनके पेट में लगीं। इसके बावजूद उन्होंने ये हरगिज़ महसूस न होने दिया कि वो शदीद ज़ख्मी हैं। नारे तकबीर की सदा के साथ उन्होंने अपने जवानों का जोश और जज्बा बढ़ाया और दूसरा दस्ती बम फेंक कर दुश्मन की एक और चौकी तबाह कर दी। चौकी का मतलब होता है एक महाज बनाया होता है उन्होंने, जहाँ से वो हमला करते हैं। दुश्मन ने भी जवाबी हमला किया, जिसके नतीजे में उनके नायब मोहम्मद आज़म शहीद हो गए। अब मेजर मोहम्मद तुफ़ैल तमाम जवानों के तनहा सालार थे। वो मुसलसल अपने जवानों को हिदायत देते रहे और उनका हौसला बढ़ाते रहे। उन्होंने इंतहाई बहादुरी से फायरिंग जारी रखी, यहाँ तक कि पाक फ़ौज ने अपना गांव दुश्मन के कब्ज़े से छुड़ा लिया। भारतीय फ़ौज पसपा होकर भाग खड़ी हुई। मेजर मोहम्मद तुफ़ैल ज़ख्मों से चूर होने के बावजूद उठे और अपने ज़ख्मी जवानों की देखभाल करने लगे। ज़ख्मों से बहुत सा खून बह चुका था, मगर इस मुजाहिद का हौसला भी जवां था। पाक फ़ौज के आला अफसरान की आहमद पर मेजर मोहम्मद तुफ़ैल उठे, उन्हें सलूट किया और कहा,
ذرا میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں، دشمن بھاگ چکا ہے۔ یہ کہہ کر وہ گر گئے اور اسپتال پہنچ کر شہید ہو گئے۔ ڈاکٹروں نے اس بات پر شدید حیرت کا اظہار کیا بچوں کہ وہ پیٹ میں 3 گولیاں لگنے کے باوجود نہ صرف 5 گھنٹے زندہ رہے بلکہ لڑتے بھی رہے۔ بہادری اور جانثاری کے اس عظیم کارنامے پر انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا، جو پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے۔ اس عظیم جانباز سپاہی کی یاد آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہے۔ بچوں دیکھا آپ نے پڑھا سبق کہ کتنا عظیم سپاہی اور کتنا عظیم انسان کہ گولیاں لگنے کے باوجود 5 گھنٹے زندہ رہے اور اپنے ٹیم کو لیڈ بھی کرتے رہے، اور پھر بعد میں اپنے افسران کو سلوٹ بھی کیا، اسپتال پہنچے اور وہاں اپنی جان آفری جو ہے وہ اللہ کے سپورٹ کی۔ یہ ایک فوجی کی کہانی بچوں، وہ جو ٹریننگ لیتا ہے اور جو اپنی قوم سے وعدہ کرتا ہے، اس نے وہ اپنا وعدہ پورا کیا کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، اپنی قوم کی حفاظت کرنا، اپنے وطن کی سرزمین کے ایک انچ ٹکڑے کو بھی غیروں کے حوالے نہیں کرنا۔ تو میجر طفیل محمد شہید نے بھی یہی کام کیا کہ جب دشمن نے ہمارے گاؤں پر قبضہ کر لیا لکشمی پور میں، تو انہوں نے ایک ٹیم تشکیل دی جو صرف 75 لوگوں پر مشتمل تھی، 3 ٹکڑیوں میں 25-25 افراد پر۔ ایک ان کے لیڈر محمد اعظم تھے، دوسرے محمد طفیل شہید تھے۔ جب دونوں نے اپنی لیڈ کی اپنے سپاہیوں کو، اور جب محمد اعظم بھی شہید ہو گئے تو اکیلے میجر طفیل محمد شہید نے جو ہے اپنی ٹیم کو لیڈ کیا۔ نہ صرف لیڈ کیا بلکہ وہ علاقہ بھی دشمنوں سے آزاد کرایا، دشمن کو بھاری شدید نقصان پہنچایا، اور اپنا علاقہ آزاد کرانے کے بعد اپنے سپاہیوں کو جو ہے انہوں نے ان کا حوصلہ بھی بڑھاتے رہے۔ اگر سپاہیوں کا حوصلہ نہ بڑھایا جائے، اگر ان کا کیپٹن حوصلہ نہ بڑھائے بچوں، تو پھر سپاہیوں کا حوصلہ پست ہو جاتے ہیں اور وہ ہار جاتے ہیں۔ لیکن انہوں نے جوش و جذبے کا مظاہرہ کیا، اپنے سپاہیوں کا حوصلہ بڑھایا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنا علاقہ آزاد کرا لیا۔ تو دیکھیں آپ، یہ ہمت اور بہادری کی ایک اعلیٰ ترین مثال ہے، جس کی بنا پر انہیں پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر عطا کیا گیا۔ ٹھیک ہے، نشان حیدر حضرت علی کے نام پر ہے، کیونکہ حضرت علی بھی جو ہے وہ انتہائی بہادر انسان تھے، انہی کے نام پر اس اعزاز کا نام نشان حیدر رکھا گیا ہے۔ اور یہ بہت کم لوگوں کو ملتا ہے جو انتہائی اپنے وطن کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان جو ہے وہ نچھاور کرتے ہیں۔ تو بچوں آپ یہ دیکھیں کہ وہ ایک سپاہی ہیں، اپنے وطن پر اپنی جان نچھاور کر رہے ہیں، اور ایک ہم ایک دیکھیں کہ ہم کس قدر ڈرپوک واقع ہو جاتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا کیڑا آ جائے، ایک چھوٹا سا چوہا بھی آ جائے تو ہم اچھلنے کودنے لگتے ہیں، شور مچانے لگتے ہیں، کاکروچ بھی آ جائے تو ہم ڈر جاتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، انسان کو بہت ہمت اور حوصلہ اور بہادر ہونا چاہیے۔ بہادر ہوگا تو ہر سطح پر، ضروری نہیں ہے کہ بہادری اور شجاعت کے اظہار کے لیے فوجی بنے، ہم جس مقام پر ہیں، جہاں پر ہیں، تو ہم اپنی شجاعت اور بہادری کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ تو بچوں آپ نے اپنے دل میں ہمیشہ سے اس بات کو جاگزی کرنا ہے کہ آپ ایک بہادر انسان بنیں گے، ٹھیک ہے؟ بہادر بنیں گے ہی تبھی ہم حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے وہ حالات جنگی ہوں، ہر طرح کے حالات انسان کو درپیش آتے ہیں، تو ان حالات سے لڑنا بھی ایک جنگ ہوتی ہے، اور جنگ میں کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے؟ بہادری اور شجاعت کی۔ بچوں یہ اس سبق کی ایکسرسائز ہے، اس کے کوشچن آنسر ہیں، اس کے MCQs ہیں، اس کے الفاظ جملے ہیں، اور غلط جملوں کو درست کر کے دوبارہ لکھنا ہے، ان کے متضاد لکھنے ہیں۔ یقیناً کلاس 5th ہے بچوں آپ کی، تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ اب بڑے ہو گئے ہیں اور اپنی ایکسرسائز خود جو ہے وہ سالو کریں گے۔ بہت آسان ہے، سبق کو بار بار ریڈ کیجیے گا، بہت آسان ہے۔ یقیناً پڑھنے کے دوران ہی ہمیں سبق یاد ہو گیا ہوگا۔ دیکھیں میں نے جب آپ کو سمجھایا ہے تو مجھے وہ سبق زبانی یاد ہو گیا تھا، تو یقیناً آپ بھی جب پڑھیں گے تو یہ سبق آپ کو زبانی یاد ہو جائے گا، اور آپ بآسانی ان تمام ایکسرسائز کے جواب دے سکیں گے۔ پھر اس کی ایکسرسائز میں اور بھی چیزیں ہیں، بچے یہ سوچ کر بتائیں کہ یہ واقعہ پڑھنے کے بعد وہ کیا محسوس کرتے ہیں۔ تو بچوں آپ جو محسوس کر رہے ہیں وہ لکھیے۔ یقیناً آپ محسوس کر رہے ہوں گے کہ کاش اس وقت ہم بھی ایک فوجی ہوتے اور ہم یہ
ہم بھی اس شجاعت و بہادری کا مظاہرہ کرتے تو یقیناً آپ بھی ہوتے فوجی، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ ضروری نہیں ہے کہ شجاعت و بہادری کے مظاہرے کے لیے ہم فوجی بنیں. ہم جہاں جس مقام پر بھی کھڑے ہیں، جس طرح کے حالات بھی ہمیں درپیش ہوں، تو ہمیں اس کا مقابلہ شجاعت اور بہادری سے کرنا ہے. پھر اس میں کہ اپنے اساتذہ کرام کی مدد سے نشان حیدر پانے والے شہیدوں کے نام لکھیں. یہ آپ سرچ کر کے اب تک پاکستان میں جتنے لوگوں کو نشان حیدر ملا ہے ان سب کے نام لکھیے گا. ٹھیک ہے، یہ سبق آپ کو اچھی طرح یقیناً سمجھ میں آ گیا ہوگا. تھوڑے سے جذباتی ہو گئے ہم لوگ، آپ بھی جذباتی ہو جائیں گے، لیکن مجھے امید ہے کہ میرے بچوں کو یہ سبق سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ یہ تمام کام بخوبی سر انجام دے لیں گے. اوکے، تھینک یو بچوں.